अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं। तो ये सुबह आज नाश्ते के वक्त मेरे बेटे को आज जल्दी जाना था, तो उसने कहा मुझे मैं लेट हो रहा हूँ, तो फिर नाश्ता बनाने के लिए मैं उठ गई। रोज़ वो हमें पराठे बना के खिलाता है, तो आज मैंने कहा चलो मैं बना लेती हूँ। तो यहाँ बस नाश्ते की तैयारी शुरू की और बच्चियों के पेपर हो रहे हैं, तो तीनों बच्चियाँ आज घर पे थीं, क्योंकि एक दिन पेपर एक दिन छुट्टी वाला हिसाब रखा गया है। तो बस यहाँ उनका हल्ला गुल्ला भी था और मेरी बेटी वगैरह तो सब नाश्ता करके जा चुके थे अपनी अपनी जॉब्स पे। तो बस यहाँ मैंने जल्दी जल्दी मैंने कहा पहले मैं अपने बेटे को एक पराठा बना के दे दूँ ताकि वो नाश्ता कर ले। तो बस यहाँ मैंने हर घर में आज कल रमज़ान की तैयारियां बहुत ज़ोरों शोर से जारी हैं। अल्लाह पाक सबको रमज़ान के रोज़े रखने की हिम्मत दे, ताकत दे और तौफीक अता फ़रमाए। और तमाम इबादतें जितनी भी इंसान रमज़ान में कर सकता है, तो हम इंशाअल्लाह ताला पूरी कोशिश होगी कि हम अल्लाह पाक से मतलब अपनी इबादत के ज़रिए से ज़्यादा अल्लाह पाक से जुड़े रहें। तो मैं जब अभी घर की सफाइयाँ वगैरह ज़ाहिर है हर घर में सफाइयाँ लगी हुई हैं, ताकि रमज़ान में के बाद मतलब अगले दिन ही ईद होती है, तो ज़ाहिर है उस वक्त तो कोई भी सफाइयाँ नहीं कर सकता। तो अभी से लोग जो हम लोग सभी चाह रहे हैं कि भाई घर साफ़ सुथरा हो जाए, रमज़ान में कम से कम काम करना पड़े। तो मैं भी इसी तरह से लगी हुई हूँ घर के साथ। तो वैसे तो सारा साल ही लगे रहना पड़ता है, कोई दिन ऐसा नहीं होता कि हम जाले लगे रहने दे दें या सफाइयाँ ना करें। हर वक्त ही जो हाउस वाइफ होती हैं सब हर वक्त लगी रहती हैं। तो ये अभी जो है मैं जब सफाइयाँ कर रही थी तो मुझे ख़्याल आया कि घर से नेगेटिविटी को ख़त्म करने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप फालतू चीज़ों को जल्दी जल्दी साथ साथ डिस्कार्ड करते जाएं, ख़त्म हटा दें बस। मतलब कोई ऐसे फालतू सामान घर में ना रहे, क्योंकि ये जो जैसे अब मतलब जो ये ऊपरी चीज़ें हैं, ये तो इनका तो ज़िक्र कुरान पाक में आया है, ये तो हैं। ये तो कोई घर ऐसा या कोई जगह ऐसी नहीं है कि मतलब हम कहें कि यहाँ नहीं होंगे, या तो इनको इन चीज़ों को इनके असरात को ख़त्म करने के लिए ज़रूरी है कि हम अपने घर को बहुत साफ़ सुथरा मतलब पाक साफ़ रखें। एक तो साफ़ सुथरा तो जो दूसरी कौमें हैं वो भी सफाइयाँ वगैरह करती हैं, वो भी हमसे ज़्यादा अच्छा साफ़ सुथरा रख लेती हैं। लेकिन क्या है कि हमारे घर में कलमे की एक बरकत है, अपने कलाम पाक की जो हम तिलावत करते हैं, हम जो नमाज रोज़ा वगैरह ये सब कुछ जो है, तो ये हमारे घरों में एक पाकीज़गी का एहसास जो होता है ना, वो घर में से ज़रूर आना चाहिए कि आपका घर साफ़ के साथ पाक पाक भी हो। तो बस यहाँ मैं मतलब यही कहूँगी कि जो सूरह बकरा है इसकी डेली कोशिश करें कि तिलावत कर सकें, और ये नेगेटिविटी को घर से ख़त्म करने में ज़बरदस्त अल्लाह ताला ने समझेगा एक तोहफ़ा हमें अता किया है कि हम इसको पढ़ें और अपने घरों से नेगेटिविटी को ख़त्म कर सकें। अच्छा, यहाँ मैं बना रही हूँ रमज़ान के लिए मसाले, और जो गरम मसाला वगैरह होता है वो ख़त्म था, तो मैंने कहा ये मैं तैयार करूँ। तो इसके लिए ये मैंने जायफल जावित्री और तेज़पात, धनिया, सौंफ और ये सौंठ और सब्ज़ इलायची जो है इसका पाउडर था मेरे पास, बादियान के फूल और दालचीनी और काली मिर्च और ज़ीरा धनिया वगैरह ये सब कुछ मैंने डाल के इसको मैंने ड्राई रोस्ट किया। और ड्राई रोस्ट करने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए फिर मैंने इसका मतलब इतना ही देर इसको चलाना है कि इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाए, और इसको फिर ठंडा करना है, उसके बाद ग्राइंड करना है। तो मेरे पास मसाले जो थे, मतलब रमज़ान की तैयारी तो सब घरों में हो रही है, साथ साथ ये मैं कह रही हूँ कि ये जो अचार चटनियाँ वगैरह कुछ मैंने बना ली, कुछ ये मसाले वगैरह रेडी करके रख लूँ, और कुछ जो सब्ज़ियाँ वगैरह हैं वो तो साथ साथ ज़ाहिर है बनती ही रहेंगी।
کیونکہ میں تو جتنا کچھ بھی بنا کے رکھ لوں وہ ہم لوگوں کے گھر میں اس طرح سے نہیں رہتا، جیسے لوگ فرائز بھی بنا کے انہوں نے فریز کر لی ہیں، تو مطلب ایسا کوئی سین ہمارے گھر میں نہیں ہو سکتا، میں تو خود ہی سارے بنا کے کھا جاؤں، تو وہ بچے تو میرے خیر چھوڑیں گے ہی نہیں، تو وہ پھر میں تو وہ سب کام ساتھ ساتھ ہی کرتی ہوں۔ بس یہ ہے کہ یہ مسالے وغیرہ ریڈی کر کے رکھ لیے، اور کچھ یہ جو ثابت دھنیا اور زیرہ تھا، اس کو میں نے کچھ کو میں نے جب اس کو سب میں نے ڈرائی روسٹ کر لیا، تو جو اس کو پھر میں نے چھانا، اور چھان کے جو باریک جو پاؤڈر تھا اس کو میں نے اپنی ہانڈیوں کے لیے رکھ لیا، اور جو تھوڑا موٹا دڑلا سا تھا اس کو میں نے پکوڑوں وغیرہ کے لیے رکھ لیا، کوئی بھجیا وغیرہ بنے یا پکوڑے بنے، تو اس طرح سے چھان کے جو موٹا والا پارٹ تھا وہ میں نے ایک الگ باٹل میں سیو کر لیا، اور باریک والا میں نے ایک الگ باٹل میں سیو کر لیا۔ اس طرح سے رمضان کا بھی سب مطلب مسالے جو ہیں میرے ریڈی ہو گئے، اور گرم مسالہ جو تھا اس میں یہ میں نے جائفل جوتری اور بادیان کے پھول وغیرہ ڈال کے، تو یہ بھی میرا بہت اچھا زبردست سا مسالہ تیار ہوا ہے، اس سے میں بریانی وغیرہ بھی بنا سکوں گی، قورمہ وغیرہ جو ہے اس میں بھی بہت اچھا ٹیسٹ انشاءاللہ تعالی آئے گا، اور اللہ پاک سب کے گھروں میں رزق کی فراوانی عطا کرے، اور بس آج کل جو حالات چل رہے ہیں، اللہ پاک میں کہتی ہوں کہ بس کوئی ایسے کچھ ہمارے اپنے اعمال ہوتے ہیں اور کچھ ہماری حکومت کے اعمال ہیں، بس اللہ پاک رحم کرے اور اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں عطا کرے۔ تو یہ مسالے وغیرہ سب میرے ریڈی ہو گئے، اور اس کے بعد پھر لنچ کی تیاری کرنی تھی، تو برتن وغیرہ میں نے ساتھ ساتھ مسالے بھی بنا رہی تھی، برتن بھی واش کر لیے، اور یہ کچھ ٹماٹر میں نے پیسٹ بنا رہی تھی، یہ فریزر کے تھے اس لیے یہ نہیں پس سکے، ان کو میں نے نکال کے پھر دوبارہ سے پیسا، اور ٹماٹروں کو میں پیس کے ہی ہمیشہ سے استعمال کرتی ہوں، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں مجھے شروع سے جو بھی مجھے دیکھ رہے ہیں، تو وہ ٹماٹروں کو پیس کر ڈالنے سے بہت اچھی اسموتھ سی گریوی بنتی ہے۔ تو یہاں پھر میں نے وہی نمک مرچ ہلدی اور دھنیا زیرہ یہ سب کچھ میں نے ڈال کے، تو یہ دھنیا زیرہ جب اس طرح سے ڈرائی روسٹ ہو جاتا ہے نا، تو اس کی بڑی زبردست مسالے کی خوشبو بنتی ہے، اور یہ میرے پاس کوفتے رکھے ہوئے تھے، وہ میں نے آج مٹر آلو بنا رہی تھی، تو بس ایک دم سے مجھے خیال آیا کہ چلو یہ کوفتے پڑے ہیں یہ بھی ساتھ ڈال لیتی ہوں، تو ذرا بچے آرام سے کھا لیں گے، کیونکہ جو چیز بھی بناؤ تو انہوں نے کسی ایک نہ ایک نے تو منہ بنانا ہی ہوتا ہے نا۔ تو یہاں میں نے پھر یہ مٹر آلو بھی ساتھ واش کر کے رکھے ہوئے تھے۔ اچھا میں دیکھتی ہوں کہ لوگ ابھی رمضان کی پریپریشن لوگوں کی دیکھ رہی ہوں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی سبزی دھو کے نہیں رکھنی، میں تو ہر سبزی گوشت قیمہ چکن ہر چیز کو میں دھو کے چھنیوں میں رکھ دیتی ہوں، تو ان کا پانی اچھے سے ڈرین ہو جائے، پھر اس کو میں زپ لاک بیگ میں یا باؤل میں جس چیز میں بھی شاپر میں اس کو میں پھر فریزر میں سیو کر لیتی ہوں کنٹینر وغیرہ میں ڈال کے، تو ماشاءاللہ پھر وہ بس مجھے بہت آسانی ہوتی ہے، بس مسالہ بھونا پیکٹ نکالا اور ڈال دیا، اس کو پھر میں مطلب ڈی فروسٹ کرنے کی، اور پھر اس کو کہ بھئی اب اس یہ ڈی فروسٹ ہوگا پھر اس کو ہم واش کریں گے، تو وہ ایک مطلب آپ ایک اپنی آسانی کے لیے جب ایک کام کریں تو اس کو مکمل کریں، کچھ بھی نہیں ہوتا دھو کے رکھنے سے، بالکل فریش رہتی ہے، صاف ستھری چیز ہوتی ہے، بس نکالا ڈالا پکایا، اور یہ دیکھیں میری ہانڈی ماشاءاللہ سے تیار۔ اس کے اوپر میں نے اپنا جو آج میں نے گرم مسالہ پیسا تھا وہ میں نے اس پہ اسپرنگ کیا، اور بڑی زبردست خوشبوئیں اٹھیں، اور مطلب ان کے بابا آئے ہوئے تھے، انہوں نے بھی کہا بہت اچھی خوشبوئیں آ رہی ہیں، تو بس ان کو کھانا وغیرہ دے کے پھر وہ چلے گئے، یہ میری بیٹی آئی اور اس کی بچیوں نے یہ شور مچایا ہوا تھا نوڈلز بنائے، تو بس ان کی مما نے ان کے لیے نوڈل بنائے، میرے لیے وہ سیب لے آئی، اور ہم نے دھوپ میں بیٹھ کر انجوائے کیا۔ اللہ حافظ۔